إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها تسير الجبال على سرعة كمر السحاب تراحلها كمر السحاب تراحلها كمر السحاب تراحلها وتنفطر الأرض من نفخة هنالك تخرج أثقالها ولا بد من سائل قائل من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها من الناس يومئذ ما لها تحدث أخبارها ربها ورب إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں کی خبر دیتے ہوئے مسلمانوں اور رومیوں کے درمیان برپا ہونے والے ایک عظیم معرکے کی خبر دی اور یہ جنگ ظہور مہدی سے قبل ہوگی. آپ نے اس کا نام الملحمۃ الکبریٰ رکھا. ابو داؤد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیت المقدس کی آبادی دراصل مدینہ کی بربادی ہوگی اور جب مدینہ کی بربادی ہوگی تو ایک عظیم معرکہ شروع ہو جائے گا. وہ معرکہ شروع ہوا تو قسطنطنیہ فتح ہوگا اور جب یہ فتح ہوگا تو پھر جلد ہی دجال ظاہر ہو جائے گا. صحیح مسلم میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ رومیوں سے صلح کر لوگے پھر تم اور وہ مل کر اپنے ایک مشترکہ دشمن سے لڑائی کرو گے. تم اس جنگ میں فتح پاؤ گے اور پھر ایک مقام پر قیام کرو گے. مال غنیمت تمہیں بہت زیادہ ملے گا. جب تم جنگ سے واپس آؤ گے ایک جگہ پر قیام کرو گے تو ایک عیسائی کھڑا ہوگا اور وہ کھڑا ہونے کے بعد اعلان کرے گا اپنی صلیب کو بلند کر کے کہ آج صلیب غالب آ گئی. ایک مسلمان کو اس کے اس جملوں پر غصہ آئے گا, وہ آگے بڑھے گا اور اس سے صلیب لے کر صلیب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا. یہ سن کر اور یہ منظر دیکھ کر عیسائی غضبناک ہو جائیں گے اور وہ جنگ کے لیے لڑائی کے لیے مارکے کے لیے تیار ہوں گے. مسلمان بھی ہتھیار سنبھال لیں گے اور اللہ مسلمانوں کو شہادت عطا فرمائے گا. صحیح مسلم میں اسی واقعے کی کچھ تفصیل اس طرح ہے قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک عیسائی اعماق کے مقام پر پڑاؤ نہ ڈالے. عیسائیوں کے مقابلے کے لیے مدینے سے ایک لشکر روانہ ہوگا. جب یہ لشکر آپس میں ایک دوسرے کے مقابل صف آرا ہو جائیں گے تو عیسائی کہیں گے ہمیں ان سے جنگ کرنے دو جو ہمارے اپنے ہیں, یعنی جو مسلمانوں نے سابقہ جنگوں میں قیدی بنائے ہوں گے اور وہ مسلمانوں کے پاس جا کر مسلمان ہو چکے ہوں گے اسلام میں داخل ہوں گے. تو عیسائی کہیں گے ہم تم سے نہیں بلکہ جو ہمارے اپنے تھے اور اب وہ تمہارے بن گئے ہیں ان کو فرنٹ پہ لاؤ ہم ان سے لڑنا چاہتے ہیں. تو مسلمان کہیں گے اللہ کی قسم ہم اپنے مسلمان بھائیوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے تمہارے مقابلے پہ اکیلے نہیں چھوڑیں گے. پھر مارکہ برپا ہوگا تو مسلمانوں کی لشکر کا ایک حصہ تیسرا حصہ وہ میدان جہاد کو میدان جنگ کو چھوڑ دے گا. اللہ ان کی توبہ کبھی قبول نہیں کرے گا اور ایک تہائی لشکر مسلمانوں کا وہ لڑتا ہوا شہادت کے مقام کو پا لے گا.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ افضل ترین شہداء ہوں گے، شہادت کا مقام پانے والا یہ گروہ شہیدوں کے اندر بہت عظیم مقام پر ہوں گے، باقی ایک تہائی لشکر لڑائی لڑے گا اور فتح پا لے گا، یہ جو لوگ ہوں گے کبھی فتنے میں مبتلا نہیں ہوں گے، اس عظیم امتحان گاہ سے نکل کر، اس عظیم آزمائش سے نکل کر جو لوگ فتح پا لیں گے پھر یہ کبھی فتنے کے اندر فتنے کا شکار نہیں ہوں گے، اور جب یہ اپنی تلواروں کو زیتون کے درختوں پہ لٹکا کر مال غنیمت اکٹھا کر رہے ہوں گے تو ان کے درمیان شیطان آ کر آواز لگائے گا کہ دیکھو تمہارے بیوی بچوں کے اندر دجال ظاہر ہو چکا ہے، تو یہ مسلمان اسی حال میں اپنے اسلحے کو چھوڑتے ہوئے، مال غنیمت کو چھوڑتے ہوئے دجال کی طرف چل دیں گے، لیکن جب وہاں پہنچیں گے تو شیطان کی یہ خبر غلط نکلے گی، لیکن جب یہ شام میں داخل ہوں گے، شام میں پہنچیں گے، ان کے پہنچنے پر پھر دجال کا ظہور ہوگا، اس کے بعد اہل اسلام قسطنطنیہ کو لڑائی کے بغیر ہی امام مہدی کی زیر قیادت فتح کر لیں گے، اس وقت مسلمانوں کے ہتھیار اللہ اکبر، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، تکبیر، یہ اللہ کی طرف سے مسلمانوں کے ہتھیار بن جائیں گے، بغیر جنگ کیے، بغیر تیر چلوائے، بغیر تلواریں چلائے، بغیر خون بہائے مسلمان اس کو فتح کر لیں گے۔ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں ایک ایسے شہر کی خبر نہ سناؤں جس کی ایک جانب خشکی اور دوسری جانب سمندر ہے؟ صحابہ نے عرض کی جی ہاں اللہ کے نبی، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک بنو اسحاق کے 70,000 لوگ اس شہر کو فتح نہ کر لیں، وہ کسی قسم کا اسلحہ استعمال نہیں کریں گے اور نہ ہی کوئی تیر پھینکیں گے، بس وہ اتنا کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر، شہر کا ایک طرف کا حصہ فتح ہو جائے گا، وہ پھر کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اور اس کا دوسری طرف کا علاقہ فتح ہو جائے گا، وہ تیسری بار کہیں گے لا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو شہر کے دروازے مسلمانوں کے لیے کھل جائیں گے، وہ اس میں داخل ہو جائیں گے، مال غنیمت کو اکٹھا کر رہے ہوں گے، ابھی مال جمع کریں گے کہ کوئی پکار لگا کر، آواز لگا کر ان کے اندر یہ آواز بلند کرے گا لوگوں دجال ظاہر ہو چکا ہے، یہ سنتے ہی مسلمان سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنے گھروں کی طرف لوٹ آئیں گے، وراثت تقسیم نہ ہوگی اور لوگوں کو مال غنیمت ملنے سے خوشی نہ ہوگی، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے، وراثت تقسیم نہ ہوگی، مال غنیمت ملنے سے لوگوں کو خوشی نہ ہوگی، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے 100 بچے ہیں اور وہ جنگ میں نکلا ہے تو اس میں سے 99 مارے جائیں گے، ایک ہی بچے گا، تو اتنا زیادہ خون بہنے کے بعد نہ مال غنیمت کی خوشی ہوگی اور نہ ہی پیچھے کو وارث بچیں گے جس کے اندر وراثت تقسیم ہوگی، اور یہ علامت آخری زمانے میں اس وقت واقع ہوگی جب قتل و قتال بہت زیادہ ہوگا اور مسلمانوں کی عیسائیوں کی لڑائی، مسلمان اور عیسائیوں کی لڑائی شدت اختیار کر لے گی۔ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الساعۃ لا تقوم حتی لا یقسم میراث ولا یفرح بغنیمہ، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک میراث کی تقسیم رک نہ جائے اور غنیمت حاصل کرنے پر کوئی خوشی نہ ہو، جب یہ چیز واقع ہو جائے نہ میراث کی تقسیم رک جائے اور غنیمت ملنے کی خوشیاں ختم ہو جائیں تو یہ قیامت کے قریب ترین کا وقت ہوگا، لوگ پرانے ہتھیاروں اور اپنی پرانی سواریوں کی طرف واپس لوٹ آئیں گے، ابھی تو ہتھیار اور ہیں، ایٹم بم ہے، ہائیڈروجن بم ہے، ٹینک ہیں، گولے ہیں، لیکن قیامت سے پہلے مسلمان لوگ دوبارہ پرانے ہتھیاروں، تیر تلوار، لوہے کی طرح پھر لوٹ آئیں گے اور پرانی سواریوں، گھوڑوں کی طرح واپس لوٹ آئیں گے۔ صحیح مسلم میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمان ابھی اسی حالت میں ہوں گے کہ اس سے بڑی مصیبت کی خبر سنیں گے، ایک شخص پکار کر کہے گا لوگو دجال تمہارے پیچھے، تمہارے بال بچوں میں گھس آیا ہے، یہ سنتے ہی لوگ
سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر اپنے گھر بار کی طرف متوجہ ہوں گے اور فوری طور پر 10 سواروں کو کا ایک گروہ ایک گروپ بنا کر وہ اس بات کی تصدیق کرنے کے لیے بھیجیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں ان سواروں کے نام جانتا ہوں، ان کے باپوں کے نام جانتا ہوں، ان کے گھوڑوں کے رنگ جانتا ہوں، وہ اس زمانے میں روئے زمین کے سب سے بہترین گھوڑ سوار ہوں گے۔ یہ دلیل ہے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے دلائل میں سے یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی وحی سے، یہ یاد رکھیے گا، اللہ کی وحی سے اللہ کے نبی پیغام دیا کرتے تھے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، میں ان سواروں کو جانتا ہوں، ان کے نام جانتا ہوں، ان کے باپوں کے نام جانتا ہوں، جن گھوڑوں پر وہ قیامت سے پہلے سوار ہو کر دجال کی خبر سن کر تصدیق کے لیے نکلیں گے، میں ان گھوڑوں کے رنگوں کو بھی جانتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے، آپ جب بھی کلام کرتے تھے تو عرش والے کی وحی سے کرتے تھے۔ اس پر کوئی یہ نہ سمجھے کہ دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب تھے تبھی تو یہ سب کچھ جانتے تھے، تبھی تو آپ نے یہ دعویٰ کیا، نہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام یہ باتیں عرش والے کی وحی کے طور پر، وحی سن کر، اللہ کا پیغام سن کر پھر اپنی امت کو یہ باتیں بتایا کرتے تھے۔ اگر یہ بات عقیدہ مطلقاً ہو کہ اللہ کے نبی کو علم غیب ہے، تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ پر تہمت لگی تو آپ کی خاموشی کو کیا نام دو گے؟ اگر وہ عالم الغیب ہوتے تو خاموش نہ رہتے، وحی کا انتظار نہ کرتے۔ جب زہر والا کھانا دیا گیا تو اس کو، اس لقموں کو، اس گوشت کو اپنے منہ میں ڈال کر نہ چباتے، نہیں، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام مالک کی طرف سے پیغام آ جاتا، اس پیغام کو آگے پہنچا دیتے، اور اگر اللہ کی طرف سے پیغام نہ آتا تو نبی اس خبر کو نہیں جانتے تھے۔ اسی لیے سیدہ کائنات کو جب اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ان کا سانس پھولا ہوا تو کہا، مجھے بتا دے کیا ماجرا ہے، اور اگر تو نہیں بتائے گی تو عرش والا بتا دے گا۔ اگر آپ عالم الغیب ہوتے تو کہتے، تو بتا یا نہ بتا، مجھے سارا پتا ہے۔ اور جب سیدہ نے بتایا کہ میں آپ کے پیچھے پیچھے گئی تھی، تو آپ نے کہا، اچھا وہ تو تھی جس کو میں کالے سے سائے کی طرف دیکھ رہا تھا، جو میرے آگے آگے تیزی سے چل رہا تھا۔ تو اس سے ثابت ہوا اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام قیامت سے قریب جو باتیں ہیں جن کی خبر اللہ کے نبی نے اپنی امت کو دی، وہ خبر وحی کی بنیاد پہ دی، وگرنہ علم غیب صرف ایک اللہ کا خاصہ ہے۔ بیت المقدس کی آبادی، مدینہ طیبہ کی بربادی، اور اس کے باشندوں سے زائرین سے مدینہ کا خالی ہو جانا، ابو داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیت المقدس کی آبادی دراصل مدینہ کی بربادی ہوگی، یعنی مدینہ اپنے باشندوں سے اور زائرین سے خالی ہو جائے گا، اور جب یہ بربادی ہوئی تو عظیم مارکہ شروع ہوگا۔ وہ مارکہ شروع ہوگا، اس کے بعد تم قسطنطنیہ کو فتح کرو گے، پھر جلد ہی دجال ظاہر ہو جائے گا۔ یہ کہہ کر سیدنا معاذ رضی اللہ عنہ وردہ نے اپنا ہاتھ جس شخص کی کو یہ روایت سنا رہے اس کی ران پر یا اس کے کندھے پر مارا اور فرمایا، یہ بات اس طرح سچی ہے، برحق ہے، جس طرح تیرا یہاں پر بیٹھنا برحق ہے۔ یہ ہے صحابہ کا ایمان، وہ اپنے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کو سن کر پھر شک میں مبتلا نہیں ہوتے تھے، حدیث رسول سن کر پھر ان کے دل میں شک اور شبہات نہیں آتے تھے، بلکہ فرمان رسالت کو سننے کے بعد وہ یقین کی آخری تہوں تک اپنی بات کو وہاں پر یقین کو پہنچا لیتے تھے۔ اسی لیے ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ وردہ فرمایا کرتے تھے، اگر میں آج جنت کو دیکھ لوں جہنم کو دیکھ لوں، میرے ایمان کے اندر کوئی اضافہ نہیں ہوگا۔ جنت اور جہنم کو دیکھنے کے باوجود میرے ایمان میں اضافہ نہیں ہوگا، کیوں؟ میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری زبان سے جنت و جہنم کی باتیں سن کر اس حد تک ایمان لے آیا ہوں جس حد تک کوئی دیکھ کر لا سکتا ہے۔ یہ ہے صحابہ کا ایمان، اس ایمان کو اپنے لیے آئیڈیل بنائیے۔ جب فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پردہ سماج سے ٹکرائے، پھر اس پر یقین کیجئے، پھر اس پر ایمان لائیے۔ سیدنا معاذ جس کو روایت سنا رہے اس کے کندھے یا ران پہ ہاتھ مار کے کہتے ہیں، یہ بات ایسے ہی برحق ہے جس طرح تیرا یہاں بیٹھنا برحق ہے۔ اور مدینے کی بربادی سے مراد مدینے میں آبادی کا ختم ہو جانا، کم ہو جانا، اور زائرین سے خالی ہو جانا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدینے کو تم عمدہ حالت میں چھوڑ دیا جائے گا،
حتیٰ کہ نوبت یہ ہو جائے گی کہ ایک کتا یا بھیڑیا مسجد میں داخل ہوگا، کسی ستون یا ممبر پر پیشاب کرے گا۔ صحابہ نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرمائیے اس زمانے میں مدینے کے درختوں کے پھل کس کے کام آئیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مدینے کے پھلوں کو یا تو پرندے کھائیں گے یا درندے کھائیں گے۔ اور بیت المقدس کی آبادی کا ایک مفہوم یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آخری زمانے میں خلافت بیت المقدس میں منتقل ہو جائے گی۔ مسند احمد اور ابو داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی سیدنا عبداللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں روانہ کیا تاکہ ہم وہاں سے مال غنیمت حاصل کریں، لیکن ہم وہاں سے کوئی مال حاصل کیے بغیر ہی واپس لوٹے، البتہ تھکن، مشقت، تکلیف ہمارے چہروں سے آیا تھی۔ آپ نے ہماری یہ حالت دیکھی تو میدان میں کھڑے ہو گئے اور اپنے اللہ سے یہ دعا مانگی، اے اللہ انہیں میرے حوالے نہ فرمانا کہ میں ان کی کفالت نہ کر سکوں۔ یہ روایت صحیح ہے، مسند احمد میں ہے، ابو داؤد میں ہے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام فرما رہے، اے اللہ ان کو میرے حوالے نہ کرنا کہ میں ان کی کفالت نہ کر سکوں۔ اور جن کا یہ دعویٰ ہے کہ اللہ کے نبی مختار کل ہیں، اللہ کے نبی جو چاہتے ہیں وہ عطا کرتے ہیں، قیامت تک کسی کو کچھ نہیں مل سکتا، جو ملے گا مصطفیٰ کے ہاتھ سے ملے گا، ابھی بھی آپ ہی سب کچھ بانٹ رہے، کائنات کے سارے خزانے آپ کے ہاتھ میں ہیں، تو اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، اللہ میرے ان ساتھیوں کو، میرے ان صحابہ کو میرے حوالے نہ کرنا کہ میں ان کی کفالت نہ کر سکوں۔ تو ثابت کیا ہوا، مختار کل کون ہے؟ عطا کرنے والا وہ اللہ کی ذات ہے۔ میرے حوالے نہ کرنا کہ میں ان کو، ان کی کفالت نہ کر سکوں، اور نہ ہی انہیں ان کے سپردوں کے، ان کے نفسوں کے حوالے کرنا کہ یہ عاجز ہو جائیں، اور نہ انہیں لوگوں کے حوالے کرنا کہ وہ دوسروں کو ان پہ ترجیح دیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سر پہ اپنا دست مبارک رکھا اور فرمایا، اے عبداللہ جب تم یہ دیکھو کہ خلافت ارض مقدس میں منتقل ہو گئی، اس وقت زلزلے، پریشانیاں، بڑی مصیبتیں قریب آ جائیں گی، اس دن قیامت اس سے بھی زیادہ نزدیک ہوگی جتنا میرا یہ ہاتھ تمہارے سر سے نزدیک ہے۔ جب قیامت اتنی قریب ہو جائے گی، میرا ہاتھ تمہارے سر سے جتنا قریب ہے، قیامت اس سے بھی زیادہ قریب ہوگی جب خلافت ارض مقدس میں تبدیل ہو جائے، منتقل ہو جائے۔ اور مدینہ قیامت سے پہلے قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ مدینہ منورہ شریروں کو، فاسدوں کو، فسادیوں کو اپنے اندر سے نکال دے گا، جس طرح لوہے کے اوپر لگا ہوا زنگ بھٹی میں ڈالنے سے وہ آگ لوہے کو الگ کر دیتی ہے اور زنگ کو الگ کر دیتی ہے۔ صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یاتی علی الناس زمان، لوگوں پہ ایک وقت آئے گا، ایک دور آئے گا لوگوں پر کہ لوگ اپنے کزن کو، اپنے رشتہ داروں کو کہیں گے، ہلم الی الرخاء، آؤ خوشحالی کی طرف چلیں، مدینہ چھوڑ دو، اس سے باہر آ جاؤ، وہاں پر خوشحالی ہیں، وہاں پر حالات آسان ہیں، رزق کی تلاش آسان ہے۔ والمدینہ خیر لہم لو کانوا یعلمون، لوگ تو اپنے رشتہ داروں کو، اپنے چچا کے بیٹوں کو بلائیں گے کہ یہاں مدینہ سے باہر نکلو، زیادہ آسانیاں ہیں، زیادہ آسان رزق ہے، لیکن یاد رکھو مدینہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے اگر وہ جانتے ہوں۔ مدینہ میں رہنا، مدینہ کے اندر برکتیں، مدینہ کے اندر رہتے ہوئے اللہ کا فضل و کرم، وہ ان کے لیے زیادہ بہتر ہے اگر وہ جانتے ہو۔ والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، جب بھی کوئی شخص مدینہ سے بے رغبتی کی بنیاد پر وہاں سے نقل مکانی کرے گا، اللہ اس سے بہتر شخص کو اس کی جگہ پر مدینہ میں آباد کر دے گا۔ اگر کوئی مدینہ کو چھوڑ کر مال و سر کی تلاش میں اس وقت باہر نکلے گا، اس سے بہتر بندے کو اللہ وہاں پر منتقل کر دے گا۔ خبردار، مدینہ بھٹی کی آگ کی طرح ہے، جیسے وہ اپنے اندر سے خبیث لوگوں کو نکال باہر کرے گا، اور اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی جب تک مدینہ اپنے اندر سے شریر لوگوں کو نہ نکال دے۔ جس طرح بھٹی لوہے کا میل اور کچیل اتار دیتی ہے، اس طرح مدینہ اپنے اندر سے شریروں کو باہر نکال دے گا۔ قیامت کی نشانیوں میں سے پہاڑوں کا اپنی جگہ سے ہل جانا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تقوم الساعة، اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی، حتی تزول الجبال عن اماکنها، جب تک پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل نہ جائیں۔ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ اور تم ایسے عظیم حوادث اور واقعات کا مشاہدہ نہ کر لو جو تم نے اس سے پہلے نہ دیکھے ہوں۔
اسی طرح قیامت کی نشانیوں میں سے ایک قحطانی شخص کا ظہور اور لوگوں کا اس کی اطاعت پہ اکٹھا ہو جانا۔ یہ آخری زمانے میں بنو قحطان میں سے ایک شخص خروج کرے گا، اس کی قیادت پر لوگ اکٹھے ہو جائیں گے۔ صحیح بخاری میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تقوم الساعة، اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی، حتی یخرج رجل من قحطان، جب تک قبیلہ قحطان سے ایک شخص ظاہر نہ ہو جائے جو لوگوں کو اپنی لاٹھی سے ہانکے گا۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی یہ نشانیاں جس طرح آپ نے بیان فرمائی، اسی طرح یہ نشانیاں پوری ہوتی آ رہی ہیں، اور جو باقی ہیں چشم فلک دیکھے گی، لوگ دیکھیں گے کہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی ہر بات پوری ہو چکی۔ کیوں؟ یہ شان مصطفیٰ ہے، یہ مقام محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم، کہ وہ کلام اس وقت کرتے ہیں جب عرش والا ان سے کلام کرواتا ہے۔ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، ہر بندہ اپنی مرضی سے بات کرتا ہے، اور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب دین کی بات بتاتے ہیں، اسلام کی بات بتاتے ہیں، وہ اللہ کی وحی سے بتاتے ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا، لَا تَذْهَبُ الْأَيَّامُ وَالْلَّيَالِي، دن اور رات کا یہ سلسلہ ختم نہیں ہوگا جب تک ایک آزاد کردہ غلام کے ہاتھ میں اقتدار نہ آ جائے، جس کا نام جہجہ ہوگا۔ یہ آزاد کردہ غلام ہوگا، جب تک یہ حکمران نہ بن جائے، حکومت اس کے ہاتھ میں نہ آ جائے، اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی۔ قیامت کی نشانیوں میں سے درندے، جمادات، انسان کا کوڑا، جوتے کے تسمے، یہ کلام کریں گے، یہ گفتگو کریں گے۔ ترمذی میں ہے امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک جنگلی درندے انسانوں سے باتیں نہ کر لیں، انسان کا کوڑا اس کا ایک سرا اس سے کلام نہ کر لے، اس کے جوتے کے تسمے اس سے کلام نہ کر لیں، اس کی ران، انسان کی ران اس کے گھر والوں کے بارے میں اس کو ساری خبر نہ دے دے۔ انسان گھر سے باہر ہوگا، گھر میں آئے گا، اس انسان کی اپنی ران بول کر اس کو اس کے گھر والوں کی ساری باتوں کا بتا دے گی۔ مسند احمد میں ہے ایک بدو اپنی بکریاں چرا رہا، بھیڑیے نے اس کی بکریوں پہ حملہ کیا اور ایک بکری اٹھا لی اور بھاگ لیا۔ یہ بکریاں چرانے والا اعرابی اس کے پیچھے بھاگا اور بالآخر اس سے اپنی بکری چھڑا لی۔ یہ بکری چھڑائی، بھیڑیا آلتی پالتی مار کے اپنی دم اٹھا کے بیٹھ گیا اور اس سے کہنے لگا، تو نے اللہ کا دیا ہوا رزق مجھ سے چھین لیا۔ انسان کی زبان میں بولنے لگا، تو نے اللہ کا دیا ہوا رزق مجھ سے چھین لیا۔ وہ عربی کہنے لگا، سبحان اللہ، یہ بھیڑیا ہے اور یہ بھیڑیا ہو کر کتنی عجیب بات ہے، اپنی دم کو کھڑی کر کے ہمارے ساتھ انسانوں کی طرح باتیں کر رہا ہے۔ تو وہ بھیڑیا کہے گا، اس سے زیادہ عجیب بات وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کے دو باغوں میں، دو پتھریلی زمین کے درمیان لوگوں کو گزرے ہوئے واقعات، گزرے ہوئے زمانے کی باتیں اور آنے والے حالات بتا رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی بدو نے، اعرابی نے اپنی بکریوں کو آواز دی، مدینے کی طرف چلا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر دستک دی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب نماز سے فارغ ہوئے تو سوال کی، وہ اعرابی کہاں ہے بکریوں کا چلانے والا؟ وہ اٹھ کھڑا ہوا، اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام، میں موجود ہوں۔ آپ نے فرمایا، حدث الناس بما سمعت وبما رأیت، جو کچھ تو نے سنا ہے اور جو کچھ تو نے دیکھا ہے وہ لوگوں کو بتا۔ اس نے صحابہ کرام کو بھیڑیے کا سارا واقعہ بیان کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ اعرابی سچ کہتا ہے، کچھ علامات ایسی ہیں جو قیامت سے پہلے ظاہر ہوں گی۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک حالت یہ نہ ہو جائے کہ تمہارا ایک شخص اپنے گھر سے نکلے گا، اس کا جوتا، اس کا کوڑا یا لاٹھی اسے بتلائے گی کہ تمہارے جانے کے بعد تمہارے گھر والوں نے کیا کچھ کیا ہے۔ صحیح بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک شخص گائے کو ہانک کر لے جا رہا اور گائے کی پشت پہ اس نے سامان لادا ہوا، گائے کی پشت پہ سامان لادا ہوا اس کو چلا کر لے کر جا رہا، تو گائے اس سے کہنے لگی کہ دیکھو، جو کام تم مجھ سے لے رہے ہو، اللہ نے مجھے اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا، میں تو کھیتی باڑی کے لیے پیدا ہوئی ہوں، میں سامان اٹھانے کے لیے پیدا نہیں ہوئی،
جو کام تم مجھ سے لے رہے ہو اللہ نے مجھے اس کام کے لیے پیدا نہیں کیا. لوگ کہیں گے سبحان اللہ یہ گائے ہے یہ جانور ہے اور انسانوں کی طرح بات کرتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں ابو بکر عمر اس بات پر ایمان رکھتے ہیں. گائے کے اس کلام کرنے پر اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میں ابو بکر عمر ہم تینوں اس بات پر ایمان رکھتے ہیں کہ اس گائے نے انسانوں کی طرح ان لوگوں سے کلام کیا. ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما کے ایمان کا انکار کرنے والوں اس دنیا کے اندر تمہاری اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہوگی کہ جس کے ایمان کی گارنٹی امام الانبیاء امام کائنات صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرما رہے تم اس کے ایمان کا انکار کرتے ہو, کسی عام آدمی کے ایمان کا نہیں. اور ابو بکر و عمر کی شان کا کیا کہنا, اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس فرمان میں ابو بکر و عمر سے پہلے مشورہ نہیں کیا, ان سے پہلے پوچھا نہیں کہ کیا تم میری بات کی تصدیق بھی کرو گے یا نہیں. ان کے ایمان کی کیفیت یہ تھی کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں لوگوں یہ جو بات کہی گئی ہے میں بھی اس کو مانتا ہوں, میرا ابو بکر بھی اس کو مانتا ہے اور میرا عمر بھی اس کو مانتا ہے رضی اللہ عنہما. اے اللہ تجھے تیرے پیارے چہرے کا واسطہ ہے, اے اللہ ہم تیرے حبیب سے محبت کرتے ہیں, تیرے حبیب کے پیارے صحابہ ابو بکر و عمر اور تمام صحابہ سے محبت کرتے ہیں. اللہ ہمیں جنت میں ہمیں ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے پیارے ساتھی ابو بکر عمر عثمان و علی اور صحابہ کے ساتھ جنت میں اکٹھا فرمانا. اے اللہ ہمارے اعمال تو زندگی بھر کے تیرے نبی کے صحابہ کے ایک عمل کے برابر نہیں ہو سکتے, لیکن اللہ ہم تجھے گواہ بنا کر کہتے ہیں اللہ ہم تیرے رسول سے محبت کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر سے محبت کرتے ہیں, عمر سے محبت کرتے ہیں, عثمان سے محبت کرتے ہیں, علی سے محبت کرتے ہیں, معاویہ سے محبت کرتے ہیں, ابو سفیان سے محبت کرتے ہیں, حسن و حسین سے محبت کرتے ہیں, اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اور ہر اس آدمی سے محبت کرتے ہیں جو تیرے رسول اور اس کے صحابہ سے محبت کرے, اور ہر اس آدمی سے نفرت کرتے ہیں, بغض رکھتے ہیں, محبت رکھتے ہیں, جنگ کی حالت میں ہیں, ناراضگی کی حالت میں ہیں, لڑائی کی حالت میں ہیں جو تیرے رسول اس کے اہل بیت اور اس کے صحابہ کے ایمان کا انکار کرتا ہے. اے اللہ اس محبت کو قبول فرما کے ہمیں بھی ان کے ساتھ جمع کر دینا جن سے ہم محبت کرتے ہیں. قیامت سے پہلے اسلام دنیا سے مٹ جائے گا قیامت کی نشانیوں میں سے, اور قرآن کریم سینوں میں سے اور کتاب میں سے مصاحف میں سے اٹھا لیا جائے گا. ابن ماجہ میں ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کو اس طرح مٹا دیا جائے گا جس طرح کثرت استعمال سے کپڑے کا رنگ اس کے دھاگوں کا رنگ مٹ جاتا ہے, نقش و نگار مٹ جاتے ہیں, حتیٰ کہ نوبت یہ ہو جائے گی کسی کو کچھ پتہ نہ ہوگا نماز روزہ اور قربانی کسے کہتے ہیں اور صدقہ کس چیز کا نام ہے. قرآن مجید کو ایک ہی رات میں اٹھا لیا جائے گا حتیٰ کہ روئے زمین پر ایک آیت بھی نہ بچے گی, لوگوں میں سے بوڑھے مرد اور بوڑھی عورتیں رہ جائیں گی جو یہ کہا کریں گی ہم نماز روزے کو نہیں جانتے, ہم قرآن حدیث کو نہیں جانتے, ہم صرف اپنے آبا و اجداد کو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے سنتے تھے اور ہم نے ان سے لا الہ الا اللہ کو یاد کر لیا, ہم یہ لا الہ الا اللہ اس لیے پڑھتے ہیں کہ ہمارے آبا و اجداد اس کو پڑھا کرتے تھے, نہ ہم نماز کو جانتے ہیں, نہ ہم روزے کو جانتے ہیں, نہ ہم صدقے کو جانتے ہیں. سیدنا حذیفہ بن یمان نے جب یہ حدیث بیان کی تو لوگوں نے تعجب کیا اور کسی پوچھنے والے نے ان سے پوچھا کہ کیا یہ کلمہ ان کو فائدہ دے گا جب وہ نہ نماز جانتے ہوں گے, نہ روزہ جانتے ہوں گے, نہ قربانی جانتے ہوں گے. تو سیدنا حذیفہ نے منہ پھیر لیا, اس نے پھر پوچھا, سیدنا حذیفہ نے پھر منہ پھیرا, تین مرتبہ اپنے چہرے کو اس سائل کی بات سن کے دوسری طرف کیا اور پھر اس کے بعد کہا کہ یہ کلمہ یہ لا الہ الا اللہ انہیں نار جہنم سے بچا لے گا. فتنوں کے اس دور میں قیامت کے قرب کے ان ایام میں جب نماز روزے کی پہچان
ختم ہو جائے گی، نہ کوئی نماز پڑھنے والا ہوگا، نہ نماز جاننے والا ہوگا، نہ روزہ رکھنے والا ہوگا، نہ روزہ جاننے والا ہوگا، وہ صرف لا الہ الا اللہ کو جانتے ہوں گے، اور اس لا الہ الا اللہ کی وجہ سے اللہ ان کو جہنم کی آگ سے بچا لے گا۔ کیا ثابت ہوا؟ کہ اگر توحید پلے میں رہی تو جہنم سے چھٹکارے کی امید ہے، اور اگر شرک داخل ہو جائے، لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ، اس کا فہم ختم ہو جائے، اس کی تمیز ختم ہو جائے، یہ زبانوں سے اٹھ جائے اور انسان شرک اکبر کی وادی میں دوڑتا چلا جائے، قبروں پہ سجدے کرے، قبروں کا طواف کرے، غیر اللہ کی نظر دے، غیر اللہ کی نیاز دے، ان کے لیے ذبح کرے، ان سے ڈرے، ان سے مانگے، ان کے سامنے روئے، ان کو اپنا مشکل کشا، حاجت روا، غوث اعظم، بگڑی بنانے والا سمجھے۔ اگر لا الہ الا اللہ کی تمیز ختم ہو جائے تو پھر یہ مشرک ہے جو جہنم کا ایندھن بننے والا ہے، اور اگر لا الہ الا اللہ کا تعارف اور اس کی تمیز باقی رہے تو پھر اس بنیاد پہ اللہ ضرور ان لوگوں کو جہنم کی آگ سے بچا لے گا۔ قیامت کی نشانیوں میں سے بیت اللہ پر حملہ آور لشکر، اللہ اس لشکر کو زمین میں دھسا دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی، ایک لشکر آئے گا، ایک شخص کو، قریش میں سے ایک شخص کو جو امام مہدی ہوں گے، گرفتار کرنا چاہتا ہوگا، اللہ اس پورے لشکر کو ہی زمین میں دھسا دے گا۔ صحیح مسلم میں ہے، سیدنا عبید اللہ کہتے ہیں، حارث بن ربیعہ اور عبداللہ بن صفوان، یہ دونوں مومنوں کی ماں ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے پاس جاتے ہیں، میں بھی ان کے ساتھ ہوں، اور ان سے اس لشکر کے بارے میں سوال کرتے ہیں جسے زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ تو مومنوں کی ماں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک پناہ لینے والا بیت اللہ میں پناہ لے گا، اس کی طرف ایک لشکر ارسال کیا جائے گا، وہ لشکر جب ایک کھلے میدان میں پہنچے گا تو اللہ کے حکم سے وہ پورا لشکر زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ مومنوں کی ماں کہتی ہے، میں نے سوال کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس لشکر میں تو مختلف قسم کے لوگ ہوں گے، کچھ مجبوراً ان کے ساتھ چلائے جائیں گے، کچھ مسافر ہوں گے، سارے دھسا دیے جائیں گے؟ تو آپ نے فرمایا، ہاں ساروں کو دھسا دیا جائے گا، لیکن قیامت کے دن ہر انسان اپنی نیت پہ اٹھے گا، جو اس گناہ میں ان کے ساتھ شریک تھا، اس جرم میں ان کا ساتھی تھا، وہ اسی نیت پہ اٹھے گا، جس کو مجبور کر کے، جس کا دل مطمئن نہیں تھا، جان کے ڈر سے نکلا، یا کوئی مسافر تھا جو اس قافلے کو چلتا دیکھ کر اس میں شامل ہو گیا، تو ہر بندہ اپنی نیت پہ اٹھایا جائے گا۔ لیکن اس وقت ان کا ساتھ دینے کی نحوست اتنی بڑی ہوگی کہ اس نحوست کی وجہ سے جب عذاب آئے گا تو سارے غرق ہو جائیں گے۔ اس لیے اللہ کے لیے اپنی ان مجلسوں پر نظر دوڑائیے جن مجلسوں میں اللہ کی توحید کا انکار کیا جاتا ہے، صحابہ کرام پہ طعن کیا جاتا ہے، شرک اکبر کے نعرے لگائے جاتے ہیں، ان میں شریک نہ ہو، نہ سیاست کے نام پہ، نہ جمہوریت کے نام پہ، نہ چندہ لینے کے نام پہ، نہ کسی ملک کو آزاد کرانے کی جنگ کے نام پہ۔ کیوں؟ یہ شرک اکبر کرنے والا جلوس، یہ قبروں پہ سجدے کرنے والے، یہ قبروں کا طواف کرنے والے، یہ درختوں کی عبادت کرنے والے، یہ پیر بابا کی عبادت کرنے والے، تم ان میں کسی بھی طریقے سے شامل ہوگے، ان میں شامل ہونا اتنی بڑی نحوست ہے کہ اگر عذاب آیا تو جہاں یہ ہلاک ہوں گے وہاں تمہارے ہلاک ہونے کا بھی ڈر ہے۔ یہ حدیث دلیل ہے کہ اہل ایمان کو اہل شرک کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، ظلم کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، کفر کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، بدعات کی مجالس کو آباد نہیں کرنا چاہیے، کسی کی رونق نہیں بڑھانی چاہیے۔ جب پتہ لگ جائے یہ مجلس، یہ جلوس، یہ جلسہ، یہ تمام کا تمام عمل ان کا، اور اس میں جو کچھ کلام ہوگا وہ اللہ اور اس کے رسول کے کلام کے خلاف ہوگا، تو پھر دنیا کی مصلحتوں کو ٹھوکر مار کے وہاں سے نکل آئیے۔ نہ پیسے کے لیے ایمان بیچئے، نہ شہرت کے لیے ایمان بیچئے، نہ جاہ و حشمت کے لیے ایمان بیچئے، کیونکہ کائنات کی ہر چیز سے قیمتی ایمان کی دولت ہے، اور جس کے پلے میں ایمان کی دولت نہیں ہے اس کی دنیا بھی برباد ہے، اس کی آخرت بھی برباد ہے۔ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ ورضا اپنی کمر کسی کو دکھایا نہ کرتے تھے، ایک دن فاروق اعظم نے کہا، مجھے تو دیکھنے دیجئے، اپنے ہاتھ کو سیدنا بلال کی قمیض میں داخل کیا اور پھر چیخ مار کے اپنے ہاتھ کو باہر نکالا،
سیدنا بلال رضی اللہ عنہ ورضا، ان کی کمر پہ گوشت نام کی کوئی چیز نہیں تھی، وہ ہڈیوں کا پنجر بنا ہوا تھا۔ مکے کی گلیوں میں ان کو گھسیٹا گیا، آگ کے اوپر لٹایا گیا، کوئلوں پہ لٹایا گیا، ریتوں پہ لٹایا گیا، پتھروں پہ لٹایا گیا۔ مکے کی گلیوں میں ظالموں نے ان کے گلے میں رسی ڈال کے گھسیٹا، وہ تپتے ہوئے ریت پہ لیٹے رہے، پتھروں پہ لیٹے رہے، سنگریزوں پہ لیٹے رہے، ان کے سینے پہ بھاری پتھر رکھا گیا۔ انہوں نے سب کچھ برداشت کیا لیکن ایمان کا سودا نہیں کیا۔ فاروق آدم نے پوچھا، سیدنا بلال یہ کیسے ہے، یہ کیسے برداشت کیا؟ انہوں نے کہا، فاروق آدم سانس آئے یا نہ آئے گزارا ہو سکتا ہے، کھانے کو ملے یا نہ ملے گزارا ہو سکتا ہے، پینے کو ملے یا نہ ملے گزارا ہو سکتا ہے، پہننے کو ملے یا نہ ملے گزارا ہو سکتا ہے، اور اگر توحید پلے میں نہ رہے تو گزارا نہیں ہو سکتا۔ دنیا کی روشنیوں کے لیے، رنگینیوں کے لیے، دولت کی رنگینیوں کے لیے، دولت کی ریل پیل کے لیے اپنے ایمان کا سودا کر لینے والوں، اہل کفر کے ہاتھوں میں ہاتھ ڈالنے والوں، ان کو اپنا بھائی بنانے والوں، دوست بنانے والوں، ان کی تعریفیں کرنے والوں، قیامت کے دن حشر کے میدان میں اپنے رب کو کیا منہ دکھاؤ گے؟ تم دنیا ساری بھی خرید کے چلے جاؤ، ایمان کا نقصان کر کے، رب محمد کی قسم تم سے زیادہ گھاٹے والا سودا کسی نے بھی نہیں کیا۔ یہ وہ ایمان ہے، یہ وہ سودا ہے۔ اس لیے شامل ہونا ہے تو اہل ایمان کے ساتھ، دوستی کرنی ہے تو اہل ایمان کے ساتھ، محبت کرنی ہے اہل ایمان کے ساتھ، رہنا ہے اہل ایمان کے ساتھ، اہل شرک کے ساتھ مومن ہر حال میں برات کا اعلان کرتا ہے۔ بیت اللہ کا حج متروک ہو جائے گا آخری زمانے میں، جہاں بہت سے فتنے رونما ہوں گے، وہاں بیت اللہ پر ایک ایسا دور بھی آئے گا کہ حج اور عمرہ معطل ہو جائے گا۔ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تقوم الساعة، اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی، حتی لا يحج البيت، یہاں تک کہ بیت اللہ کا حج نہیں کیا جائے گا۔ یہ نشانی بہت تاخیر سے ظاہر ہوگی، کیونکہ حج یاجوج و ماجوج کے خروج کے بعد بھی جاری رہے گا۔ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اس گھر کا حج یاجوج و ماجوج کے خروج کے بعد بھی کیا جائے گا۔ قیامت کی نشانیوں میں سے عرب کے بعد قبائل کا دوبارہ بتوں کی عبادت کرنا، دوبارہ لوگ لوٹ آئیں گے بتوں کی پوجا کی طرف، اور اس حدیث سے ان کے عقیدے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، پاش پاش ہو جاتے ہیں، جو امت کو شرک پہ باقی رہتے ہوئے تسلیے دیتے ہیں کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں اب شرک نہیں آ سکتا۔ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دوست قبیلے کی عورتیں جب تک ذوالخلصہ، ایک بت ہے جس کا زمانہ جہلیت میں بھی دوست عبادت کیا کرتے تھے، جب تک دوست کی عورتیں ان کا طواف نہ کریں، اس وقت تک اس کی پوجا نہ کریں، اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی۔ کلمہ پڑھنے والے لوگ، یہ امت پھر لوٹ جائے گی سابقہ امتوں کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، اہل شرک کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے، جیسے وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے، تو پھر قیامت سے پہلے عرب کا قبیلہ پھر لوٹ جائے گا اور وہی کام کرے گا جو زمانہ جہلیت میں کرتے تھے۔ قریش قبیلے کا مکمل طور پہ خاتمہ ہو جانا، یہ بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسرع قبائل العرب فناء قریش، قریشی قبیلوں میں سے ختم ہونے میں سب سے زیادہ جلدی قریشی قبیلہ کرے گا۔ حبشہ کے ایک شخص کے ہاتھوں قیامت سے پہلے بیت اللہ کی بربادی ہوگی، کعبہ کی بربادی ہوگی۔ ابو داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اترک الحبش ما ترکوکم، حبشیوں کو چھوڑ دو، ان کے حال پہ رہنے دو، جب تک وہ تمہارے ساتھ لڑائی نہ چھیڑے تم بھی ان کے ساتھ لڑائی نہ چھیڑو۔ اس لیے کعبہ کا خزانہ سوائے حبشی دو چھوٹی پنڈلیوں والے کے اور کوئی نہیں نکالے گا۔ صحیح بخاری کی روایت کے الفاظ ہیں، گویا میں اسے دیکھ رہا ہوں کہ ایک کالا پھیلی ہوئی ٹانگوں والا شخص
کعبے کے ایک ایک پتھر کو اکھاڑ رہا ہے۔ مسند احمد میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کعبے کو چھوٹی پتلی پنڈلیوں والا ایک حبشی برباد کر دے گا، وہ اس کے زیورات کو لوٹ لے گا، اسے غلاف سے محروم کر دے گا۔ میں گویا اس کو دیکھ رہا ہوں، وہ گنجا ٹیڑے ہاتھ پاؤں والا کعبے کو اپنے بیلچے اور اپنے کدال سے توڑ رہا ہے، ڈھا رہا ہے۔ مومنوں کی روحوں کو قبض کرنے کے لیے اللہ ایک پاکیزہ ہوا چلائے گا جو تمام اہل ایمان کی روحوں کو قبض کر لے گی۔ یاد کر لیجئے، جب تک اہل توحید زندہ رہیں گے، جب تک اللہ اللہ کا آوازہ لگانے والے زندہ رہیں گے، قیامت قائم نہ ہوگی، اور قیامت شریر ترین لوگوں پہ قائم ہوگی، اہل شرک پہ قائم ہوگی۔ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دجال کے نکلنے کا ذکر کیا اور ایک لمبی حدیث بیان فرمائی، حتیٰ کہ آپ نے یہ الفاظ بھی فرمائے کہ وہ اسی حال میں ہوں گے، اچانک اللہ تعالیٰ ایک پاکیزہ ہوا کو بھیجے گا، جو اس ہوا کو اپنی بغلوں کے نیچے محسوس کریں گے، وہ ہر مومن کی روح کو قبض کر لے گی۔ روئے زمین پر سوائے برے اور شریر لوگوں کے کوئی باقی نہ رہے گا، جو گدھوں کی طرح سر عام جفتی کریں گے، بدکاری کریں گے، اور ایسے ہی لوگوں پر قیامت قائم ہوگی۔ صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر اللہ تعالی ملک شام کی جانب سے ایک ٹھنڈی ہوا کو بھیجے گا، اس کے اثر سے نیک لوگ فوت ہو جائیں گے، حتیٰ کہ روئے زمین پر کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں بچے گا جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان یا بھلائی ہو، اور اگر وہ شخص کسی پہاڑ کی غار میں جا کر چھپ جائے گا تو ہوا اس کو وہاں بھی پہنچے گی اور اس کی روح کو قبض کر لے گی۔ اللہ کے لیے اس توحید کے عقیدے پہ قائم رہیے، اس توحید کے عقیدے پہ قائم رہنا، توحید کے عقیدے کو تسلیم کرنا، یہ اہل ایمان کی نشانی ہے۔ اور یاد رکھیے، جب تک مواحد باقی رہیں گے، توحید کو ماننے والے باقی رہیں گے، یہ جہاں برقرار رہے گا، اور جب توحید مٹ جائے، اللہ کو پہچاننے والے نہ رہیں، شریر ترین لوگ دنیا پہ باقی رہیں، اور کبھی نہ بھولیے کائنات کی مخلوق میں سب سے زیادہ شریر، سب سے زیادہ گندے، سب سے زیادہ خبیث اللہ کے ساتھ شرک کرنے والی قوم ہے۔ مالک ان کا ذکر اپنی کتاب میں کیسے کرتا ہے، اولئک ہم شر البریہ، جو لوگ کفر کرتے ہیں اللہ کے ساتھ اور شرک کرتے ہیں، شرک کرنے والے کائنات کی ساری مخلوق میں سب سے گندی مخلوق ہے۔ کیڑے بھی اللہ کی مخلوق ہیں، سور بھی اللہ کی مخلوق ہے، گدھا بھی اللہ کی مخلوق ہے، گندگی میں جینے والے، گندگی پر پلنے والے، گٹر کی گندگی میں رینگنے والے کیڑے کس کی مخلوق ہیں؟ لیکن جو اللہ کو چھوڑ کر قبروں کا طواف کریں، قبروں پہ سجدے کریں، اللہ کی عبادت کو چھوڑ کر ان مردوں کی عبادت کریں، پتھروں کی عبادت کریں، درختوں کی عبادت کریں، پیروں اور بابوں کی عبادت کریں، اللہ کے محتاجوں کو، اللہ کے فقیروں کو، اللہ کے منگتوں کو، اللہ کے سوالیوں کو وہ اللہ والی صفات دینی شروع کر دیں، یہ مشرک ہے، اور جو مشرک ہے وہ گٹر کی گندگی میں رینگنے والے کیڑے سے زیادہ گندا ہے۔ جو اللہ کی توحید کو نہیں سمجھتا، اس کی دنیا میں کوئی قیمت نہیں ہے، اور جو اللہ کی توحید کو سمجھتا ہے، اس کی عزت، اس کے خون کی عصمت بیت اللہ کی عزت سے بھی زیادہ ہے، اگر انسان اللہ کی توحید کو جانتا ہو۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے مکہ کے اندر بلند و بالا عمارات کا تعمیر ہونا۔ راوی کہتا ہے، میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کی سواری کی لگام تھامے ہوئے تھا، انہوں نے کہا، اس وقت تمہارا کیا حال ہوگا جب تم بیت اللہ کو گرا دو گے اور اس کے ایک پتھر کو بھی دوسرے پتھر کے اوپر نہیں رہنے دو گے؟ لوگوں نے سوال کیا، کیا ہم اس وقت اسلام پہ قائم ہوں گے؟ انہوں نے کہا، جی ہاں، آپ لوگ اسلام پر قائم ہوں گے۔ سائل نے پوچھا، پھر اس کے بعد کیا ہوگا؟ سیدنا عبداللہ کہنے لگے، پھر بیت اللہ کی تعمیر پہلے سے زیادہ اچھے انداز میں کی جائے گی۔ جب آپ مکہ کو دیکھو گے، اس کے پہاڑوں اور زمینوں کے نیچے سے سرنگیں کھودی جائیں گی، زیر زمین پانی کے پائے بچھا دیے جائیں گے، اور مکے کی عمارتیں پہاڑوں کی چوٹیوں سے اوپر نکل جائیں گی۔ اس وقت سمجھ لینا کہ معاملہ قریب آ چکا ہے۔
یہ قیامت کا معاملہ قریب سے قریب تر ہو رہا ہے۔ اللہ کے لیے غفلت کی چادر کو اتار کر سوچئے، میں اور آپ کس راستے کے راہی ہیں، ہماری زندگی کس طرز پہ گزر رہی ہے۔ اپنے عقیدوں کی سب سے پہلے اصلاح کیجئے، پھر اپنے اعمال کی اصلاح کیجئے، اور پھر موت کو ہمیشہ یاد رکھیے۔ صبح کر لو تو شام تک زندہ رہنے کی امید نہ رکھو، شام ہو جائے تو صبح تک زندہ رہنے کی امید نہ رکھو۔ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک اور نشانی، امام الانبیاء امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، آپ نے فرمایا لا تقوم الساعة حتى يلعن آخر الأمة أولها، اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی جب تک اس امت کے آخری لوگ اس امت کے پہلے لوگوں پر لعنتیں نہ کریں۔ جب یہ منظر دیکھو امت کے آخری امت کے پہلوں پر لعنتیں کر رہے ہیں، یہ وہ خبیث بیماری ہے، یہ وہ خطرناک مرض ہے۔ جب تم یہ دیکھ لو تو پھر قیامت کے قائم ہونے کا انتظار کرو۔ یہ نشانی پوری ہو گئی یا نہیں ہوئی؟ امت کے آخری لوگ امت مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں شامل ہونے کے دعوے دار، امت کے پہلے سب سے پہلے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کون لے کر آئے؟ ابو بکر۔ ایمان کون لے کر آئے؟ خدیجہ۔ ایمان کون لے کر آیا؟ علی۔ ایمان کون لے کر آئے؟ عثمان۔ ایمان کون لے کر آئے؟ عمر۔ جب تم دیکھو امت کے آخری لوگ امت کے پہلوں کو گالیاں دیں، جو آج بھرے بازار میں دی جا رہی ہیں، اجتماعات میں دی جا رہی ہیں، چینلز پر آ کر، ٹیلی ویژن پر آ کر، ایک وقت میں ایک شخص میرے مصطفیٰ کے صحابہ کو گالیاں دیتا ہے اور پوری دنیا اس کی اس کفر کو، اس بکواس کو، اس بے غیرتی کو، اس خباثت کو پوری کائنات کے لوگ سنتے ہیں، یہ وہ قیامت کی نشانی ہے جس کی محمد کریم نے ہمیں خبر دی تھی صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور آپ نے صرف خبر نہیں دی بلکہ فرمایا جب تم دیکھو لوگ میرے صحابہ کو گالیاں دیں تو تم کہو تم پہ اللہ کی لعنت ہے، ملائکہ کی لعنت ہے، پوری کائنات کے ہر انسان کی لعنت ہے اس خبیث پر جو مصطفیٰ کے ساتھیوں کو گالی دیتا ہے۔ قیامت کی نشانیوں میں سے قیامت کے آخری قیامت کے امت کے آخری امت کے پہلے لوگوں کو گالیاں دیں گے کہ آج امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کو گالی نہیں دی جاتی؟ کیا امت کے اولیاء کو گالی نہیں دی جاتی؟ کیا امت کے سپوتوں کو گالیاں نہیں دی جاتی؟ آپ بھی سنتے ہیں، آپ بھی پڑھتے ہیں، لیکن ایک سوال پہ غور کرنا، یہ سارا کفر دیکھنے کے بعد آپ کے اور میرے دل کے اندر ایمان کی کیفیت بدلتی ہے یا ویسے کی ویسے رہتی ہے؟ اور اگر فرق نہیں پڑتا، ہم اس کو معمولی سی بات سمجھ کے گزر جاتے ہیں، تو فکر کرنا آپ ایمان والے بھی ہو یا نہیں۔ میرے نبی کو اپنے ابتدائی پہلے ساتھیوں سے کتنی محبت تھی۔ صدیق اکبر آتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرا بھائی عمر مجھ سے ناراض ہو گیا، میں نے معافی مانگی، مجھے معاف نہیں کر رہا، آپ ہماری صلح کروا دیں، مجھے معافی دلوا دیں۔ ناراض عمر ہیں، معافی ابو بکر مانگ رہے ہیں۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کو سیدنا ابو بکر سے محبت کتنی تھی، عمر کو آتے ہوئے دیکھا، کھڑے ہو گئے، آگے بڑھے، اس کے دامن کو پکڑ کے جھٹکا اور کہا کیا تم میرے اس ساتھی کو میری وجہ سے چھوڑ نہیں سکتے؟ حالانکہ معافی کے سوالی تو ابو بکر خود ہیں، لیکن اللہ کے نبی فاروق اعظم کو ڈانٹ کر کہہ رہے ہیں میرے اس ساتھی کو، میرے اس ساتھی کو میری وجہ سے تم چھوڑ نہیں سکتے۔ تم وہ تھے جب میں تمہارے درمیان آیا، تم نے مجھے جھٹلایا، ابو بکر نے میری تصدیق کی، تم نے میرے اوپر آنے والی شریعت کا انکار کیا، ابو بکر نے مجھ پہ آنے والی وحی کا مجھ سے سنے بغیر تصدیق کی، تم نے اپنا مال روکا، ابو بکر نے اپنا مال مجھ پہ خرچ کیا، کیا میرے اس ساتھی کو میری وجہ سے نہیں چھوڑ سکتے؟ اس کے بعد کبھی کسی نے محمد کریم کے ساتھی کو تنگ نہیں کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ شان ہے ابو بکر کی باقی صحابہ کے درمیان۔ اور ظالموں آج
اس امت کی طرف نسبت کرنے والے ظالم میرے مصطفیٰ کے اس ساتھی کو گالی دے؟ یہ وہی نشانی ہے جو میرے آقا نے بیان کی، جب تم دیکھو امت کے آخری امت کے پہلوں پر لعنت کریں تو پھر قیامت کا انتظار کرنا، نئی سواریاں نئی گاڑیاں، اس کی طرف بھی احادیث میں اشارہ ہوا ہے، آخری زمانے کی تفصیلات اور اس کی بہت سی ایجادات کا ذکر مختلف احادیث میں موجود ہے، یا ان کی طرف اشارہ موجود ہے، مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سَيَكُونُ فِي آخِرِ أُمَّتِ رِجَالٌ يَرْكَبُونَ عَلَى سُرُوجٍ كَأَشْبَاهِ الرِّحَالِ يَنزِلُونَ عَلَى أَبْوَابِ الْمَسَاجِدِ نِسَاؤُهُمْ كَاسِيَاتٌ عَارِيَاتٌ، میری امت کے آخری زمانے میں کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو ایسے زینوں پر بیٹھیں گے جو سواریوں کی مانند ہوں گے، اور وہ مساجد کے دروازوں پر اتریں گے۔ کچھ علماء اس حدیث سے استدلال کرتے ہوئے کہتے ہیں اس سے مراد آج کل کی ایجادات اور گاڑیاں ہیں، نماز پڑھنے بھی لوگ آتے ہیں تو سواریوں پر، کاروں پر، گاڑیوں پر، اور وہ مسجد کے دروازوں پہ آ کر رکتی ہے۔ حدیث کا اگلا جملہ کیا ہے؟ نساؤہم کاسیات عاریات، ان کی عورتیں کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی۔ یہ دونوں نشانیاں ہمارے اس دور میں پوری ہو چکی ہیں، اللہ محفوظ فرمائے تو فرمائے، وگرنہ دین کی طرف نسبت کرنے والوں کی عورتوں کا یہ حال ہے، عام دنیا کی عورتوں کا کیا کہنا۔ کسی کا ایمان پرکھنا ہو دو ہی موقع ہیں، یا اس کو خوشی کے حال میں دیکھ لو یا اس کو غمی کے حال میں دیکھ لو۔ خوشی اور غمی پہ اگر انسان دین میں قائم ہے تو سمجھ لو یہ مومن ہے، اور اگر خوشی اور غمی میں آ کر وہ اپنے دین کی چادر کو اتار کر پھینک دیتا ہے کہ آج تو بیٹے کی شادی ہے، اکلوتا بیٹا ہے، آج تو اپنے من کی ساری مرادیں پوری کر لینے دو، تو پھر وہ دین کی طرف نسبت کرنے میں سچ نہیں بولتا۔ اللہ کے لیے جائیے، اپنے گھروں کی طرف لوٹیے، اپنی ماؤں بہنوں بیویوں کے لباس کی طرف، کیا وہ اس حدیث کا مصداق تو نہیں بنی ہوئی کہ اس دور کے لوگوں کی عورتیں لباس پہن کر ننگی ہوں گی؟ عورتوں کا لباس دیکھ لیں، اول تو پوری بازو پہننے کا تصور ختم ہو گیا ہے، بنیان کی طرح یہاں پر ایک پٹی ہوگی باقی پوری بازو ننگی ہوگی، یہ تصور ہی مٹ گیا ہے کہ بازویں چھپانی ہے۔ لوگ تو روتے ہیں، ہم تو روتے ہیں ہاتھ چھپانے کے لیے، یہاں بازویں نہیں چھپ رہی۔ اور سینے کے گلے دیکھ لیجئے، ان کے گلے کتنے بڑے ہیں، وہ لباس پہن کر ان کا گلا یہاں تک نہیں آتا، اور کیا اس گلے سے ان کی پوری پوری چھاتیاں نظر نہیں آتی؟ یہ اس حدیث کا مصداق ہے، لباس پہنیں گی اور ننگی ہوں گی۔ نیٹ کا لباس، لون کے باریک کپڑے، اتنے ٹائٹ لباس، اتنی فٹنگ پہ کپڑے کہ دور سے نظر آ جائے کہ اس کی جسم کی جسامت کیا ہے۔ لباس ہوتا کس لیے ہے؟ جسم کو چھپانے کے لیے، اور جب لباس ایسا پہنا جائے کہ جسم کا ایک ایک انگ نظر آئے تو وہ لباس پہن کر بھی ننگی ہے۔ اندر کا لباس ہوتا ہے جسم کو چھپانے کے لیے، باہر کا برقع ہوتا ہے اندر کی زینت کو چھپانے کے لیے، ہمارے ہاں دونوں کا معاملہ الٹ ہو گیا ہے۔ اندر کا لباس مختصر، بازویں غائب، چھاتیاں بڑی، گلے بڑے بڑے، شلواریں ٹخنے سے ایک بالشت یا چار انگلی اونچی، وہ ہونی عبداللہ کی، عبد الرحمان کی چاہیے تھی، اور وہ ہو بی بی صاحبہ کی گئی ہے۔ یہ رونے کا مقام ہے، رب محمد کی قسم ہمارے گھروں کی یہ حالت ہو چکی ہے۔ اس کے پجامے اتنے ٹائٹ، اس کی قمیض کا فیشن کہ پہلے دور میں قمیض گھٹنوں تک آتی تھی، اب ران تک آتی ہے، اس کا پورا جسم نظر آتا ہے، یہ لباس پہن کر ننگی ہے۔ اس لباس، اندر کے لباس کو چھپانے کے لیے برخے کی ضرورت ہے، باہر کی بڑی چادر کی ضرورت ہے، لیکن افسوس
لوگوں کو زنا کی دعوت دینے والی یہ عورتیں، لوگوں کی طرف مائل ہونے والی، ان کو اپنی طرف مائل کرنے والی، جہاں عورتیں مجرم ہیں یاد کرنا، مرد اس سے بڑا مجرم ہے، چھوٹا مجرم نہیں ہے جو اپنی عورت کو یہ لباس پہننے کی اجازت دیتا ہے، لا کر دیتا ہے۔ آپ دیکھ لیجئے مارکیٹ میں برقعے آج کل کس طرح کے آ رہے ہیں، اندر کا سوٹ 200 روپے کا، 250 روپے کا، 500 روپے کا، اور جو جس چادر سے وہ سوٹ چھپانا تھا اس پہ ستارے کا کام، موتیوں کا کام، شیشے کا کام، نگینے کا کام، وہ جو برقع ہے وہ 1000 روپے کا ہے۔ اس برقعے کا مقصد کیا تھا؟ جسم چھپانا۔ اور یہ برقع ایسا فتنہ بن چکا ہے، ایسا فتنہ بن چکا ہے کہ اس برقعے کو پہننے کے بعد، پہننے کے بعد 60 سالہ بابا بھی اگر نظر ڈال دے تو اس کی نظر فوراً نیچے نہیں ہوتی ہے۔ یہ مسلمان کی بیٹی ہے، یہ مسلمان کی بیوی ہے، یہ مسلمان کی بہن ہے۔ برقع ایسا ہونا چاہیے کہ نظر پڑے تو اپنے آپ جھک جائے، پھر ساڈے کام دی نہیں، اور جب نظر پڑتے نظر ٹک جائے اس کے ڈریس پہ، اس کے لباس پہ، اس کی زینت پہ، اس کے نقاب پہ، لگے ہوئے موتیوں پہ، تو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ کسی دیوس کی بہن ہے، کسی دیوس کی بیوی ہے، کسی دیوس کی بیٹی ہے۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، پردہ کیسا ہونا چاہیے۔ ہمارے استاد حافظ عبداللہ بہاولپوری رحمتہ اللہ علیہ، وہ سادہ برقعے کے قائل تھے، بڑی شدت کے ساتھ۔ سادہ برقع آپ نے انڈیا پاکستان والوں نے دیکھا ہوگا، ٹوپی برقع جو ہوتا ہے جس کی آنکھوں کے آگے سوراخ ہوتے ہیں اور باقی وہ کھلا لباس ہوتا ہے۔ تو حافظ صاحب ملتان سے بہاولپور آ رہے، ان کی چھوٹی بیٹی نے وہ سادہ برقع پہنا ہوا، اور بڑے بیٹے کی بیوی نے جو عمر میں بڑی ہے اس نے وہ کالا فیشنی برقع جو ہے بازوؤں والا وہ پہنا ہوا۔ ٹرین میں جگہ نہیں ملی اور ایک جگہ پہ دونوں کھڑے ہو گئے، حافظ صاحب بھی، ان کی بہو بھی اور ان کی بیٹی بھی۔ اب بیٹی عمر میں چھوٹی ہے لیکن اس کا برقع سادہ ہے، کالے برقعے والی بڑی ہے عمر میں لیکن برقع اس کا کالا ہے، جسم کے ساتھ بازوئیں الگ ہیں، فٹنگ پہ لباس ہے، وہ برقع جو ہے جو اس کا فیشنی برقعے کا ڈیزائن ہوتا ہے۔ ایک بابا سیٹ پہ بیٹھا ہوا تھا، وہ تھوڑی دیر دیکھتا رہا دیکھتا رہا، اس نے دیکھا پورے ڈبے میں کوئی سیٹ خالی نہیں ہے، کھڑا ہوا۔ وہ چھوٹی کنواری لڑکی جو سادے برقعے میں تھی اس کی بازو پکڑی، کہنے لگا اما تو ایتھے بہ جا، اے جوان کڑی کھلوتی بھی رہے گی تو خیر صلاح ہے۔ یہ برقع ہے، یہ پردہ ہے۔ اب وہ کنواری بچی ہے، اس کو اس کے برقعے نے سادہ اما بنا دی۔ میں اپنا ذاتی واقعہ آپ کو سناتا ہوں، ایک دفعہ بہاولپور سے میں خانے وال آ رہا ٹرین میں، اور میری شادی کو میرا خیال ہے بمشکل ایک مہینہ گزرا ہوگا۔ خانے وال اسٹیشن پہ جب ہم رکے، میں نیچے کوئی جوس لینے گیا، میں اور میری بیگم دونوں سیٹ پر بیٹھے ہوئے، ایک سفید داڑھی والا بابا آیا، وہ مجھ سے پہلے داخل ہوا، میں اس کے پیچھے داخل ہوا۔ اس نے ٹکٹ دیکھا، سیٹ نمبر دیکھا، اس سیٹ پہ میری بیگم اور میں بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ بلا جھجک آگے بڑھا اور اس نے بازو سے میری بیوی کو پکڑ لیا، جو ابھی شادی ہوئے مہینہ گزرا ہے، کہنے لگا اماں کھلو، یہ سیٹ میری ہے، ماں کھڑی ہو یہاں سے، یہ سیٹ میری ہے۔ اب اس کو نہیں پتا کہ اندر ماں ہے یا اس کی پوتی کی عمر کی ہے۔ یہ پردہ ہے، یہ پردہ ہے۔ سوچئے آپ اور میں اپنی بیویوں کو، اپنی بہنوں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنی ماؤں کو کس پردے کی عادت ڈال رہے ہیں۔ گھروں کو برقعے لے جانے والوں، اگر تم نے کالے برقعے ڈیزائن والے، سجائی والے، کڑھائی والے، موتیوں والے، شیشوں والے، نگوں والے لیے، تو اس کا معنی زبان سے کوئی نہیں کہے گا لیکن عمل کیا بول رہا ہے، اس کا معنی یہ ہے کہ تم اپنی بیوی، بیٹی، بہن کی طرف لوگوں کو دیکھنے کی خود دعوت دے رہے ہو، دیکھو اس نے کتنا اچھا برقع پہنا ہے۔ اور اگر تم ان کو سادہ چادر میں چھپا کر رکھو گے، 70 سال کا بندہ بھی اس کو اماں جانی سمجھے گا۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں زندہ رکھے، ایمان پہ رکھے، اللہ ہمیں موت دے تو اس حال میں دے، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں، اس حال میں بلائے کہ ہم ایمان کے خوبصورت زندگی، خوبصورت ایام اللہ کی عبادت میں وہ ایام گزار رہے ہوں جن ایام میں ہماری روح قبض کی جا رہی ہو۔ اللہ ہمیں اس حال میں موت دینا میرے اللہ،
کہ ہمارے سارے گناہوں کو معاف کر کے تو ہمارا جنتی ہونے کا فیصلہ فرما چکا ہو. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.